دوارم که جور صحتمند باشین، در هر گوشه و کنار دنیا که هستین لباس عافیت بتون داشته باشین. دوستای نازنین، ما امروزشته مسجد بریم لخاندو، یک کتا ویدیو بگیرم امروز شما شیر کنم. رانیا جان گفتی مام سلام منو؟ سلام کو بابا. علیکم سلام. ولکم نبیبتی خوبی؟ دستای نزنی نانا دختراغی هم دولی مام برای شما سلام منو. نازنین موم رسیدی؟ موتر میدیم تو هم سلاکو بچیم خیره در مسجد رسیدی؟ تو هم سلاکو بچیم من برگا ها؟ میدی تو چیز کردی؟ باز ویدیو میگرم برای شما خیلان خدا حافظ.
اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضاعف عليهم اللعن منك والعذاب الأليم. اللهم إني يتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام. اللهم لعن مقتل میرے سر کا پردہ بنے حکم دے دو ذرا منتظر ہے ہوا میرے غازی کہاں ہو تیرے بازو مجھے راستے میں ملے میں نے چادر سمجھ کر وہ سر پر کے بازوؤں سے تیرا پوچھتی ہوں بتا میرے بات باقر کو بھی مانے ان کو مانے ہمارے پاس موجود ہے روایت ان سارے اماموں نے یہ والا کام کیا ہے حالت رکوع میں زکات دی ہے تاکہ واضح ہو جائے کہ آپ بغیر ولایت کے رہ نہیں سکتے خدا اصلی ولی ہے رسول ولی ہے اس کے بعد ولایت کے بغیر یہ دنیا خالی نہیں رہ سکتی ہے ذرا بول دیجیے Where? Yeah, where's Tardy?